और लोगों, रब की धरती पे रब का निजाम चलेगा, अल्लाह की धरती पे अल्लाह को मानोगे कामयाबी मिलेगी, वरना ये दुनिया धोखे का धोखा, धोखे का घर है। अल्लाह का कुरान कहता है वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। ओए मेरे प्यारो, ये आपने कपड़े, ये रुमाल, ये जुराबें, ये टोपी सर पे पहन रखी है, लेते वक्त जब आप लेने के लिए गए थे, दुकानदार ने कहा था अगर मेरी पसंद से लेके जाओ तो ये चीज है, इसका ये मेआर है, अल्लाह अकबर, इसमें धोखा नहीं खाओगे, इस कपड़े पे बुर नहीं आएगा, ये रेक्सियन नहीं, ये चमड़े का जूता है, ये टोपी बड़ी पायदार है। मेरे अजीजों, हर माल वाले ने, हर दुकान वाले ने अपनी चीज की गारंटी दे के माल फरोख्त किया। मालिक कायनात ने दुनिया की जिंदगी में भेजा, सबसे पहले ऐलान कर दिया जहां भेज रहा हूं वहां का मेआर कोई नहीं, जहां भेज रहा हूं वहां की गारंटी कोई नहीं, खबरदार इसकी रंग रलियों के धोखे में न आना, इसकी खूबसूरती के चाल में न फंस जाना। इलाहुल आलमीन कामयाबी क्या है? फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। ये सारे का सारा सब्जेक्ट है, मजमून है जो अल्लाह ने कुरान में बयान कर दिया। इसके तहत जिंदगी गुजारो। माल वाला माल की तरफ बुलावेगा, दुकान वाला दुकान की तरफ बुलावेगा, औलाद वाला कहेगा तेरे बच्चा कोई नहीं, अल्लाह अकबर दुआ कर, फलाना प्रोसेस कर ले, फलाना सिस्टम के तहत अपने अपने घर के अंदर रौनक ले आ। लेकिन अल्लाह का कुरान भी बुला रहा है, फरमाओ लोगों, जितनी दुनिया के मादी असबाब की खुशियां, मौत का अमर सब के ऊपर पानी फेर के रख देगा, सारी हंसियां उजाड़ के रख देगा, सारी सहूलतों का बेड़ा गर्क करके रख देगा। अल्लाह का अमर जब तेरे दरवाजे पर आ गया वो पूरे का पूरा होके रहेगा। फिर कामयाबी का दारो मदार उस वक्त पता लग जाएगा जब मलक साहब भी सामने पड़ा होगा, अनवान साहब भी सामने पड़ा होगा, बट साहब भी सामने पड़ा होगा। कोई तेरा नाम लेने को तैयार नहीं होगा, कोई तुझे मुर्दा कहेगा, कोई तुझे मैयत कहेगा, तेरी बीवी हाथ लगाने से डरेगी, तेरे बच्चे तेरे पे पानी डालते हुए कतरावेंगे, जो साबुन तेरे जिस्म पे लगेगा उसके साथ हाथ धोने के लिए तेरी सगी औलाद तैयार ना होगी, जो कपड़ा तेरे तन से उतरेगा, तेरे जनाजे वाली चरपाई उठने से पहले वो कपड़ा कचरे के ढेर पर गठड़ी बना के रख दिया जाएगा। अल्लाह अकबर, अभी तेरे घर से तेरा जनाजा ना उठा, खाने की देगे तेरे दरवाजे पर आकर ठक ठक करने लग जाएंगी। अल्लाह अकबर, अभी जनाजा कब्रिस्तान नहीं पहुंचेगा, तेरे घर के अंदर बिरयानी की प्लेटों की खुशबू आने लग जाएगी, बड़े छोटे सारे के सारे भूल जाएंगे, जो जितना रोएगा उतनी तेज पत्ती की चाय पी के अपने सर को दूर करेगा, सर के दर्द को दूर करेगा। इलाही, फिर कामयाबी क्या है? फरमाया फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, जिसको जहन्नम से बचा लिया गया, जिसके बारे में ऐलान कर दिया गया फला का बेटा फला फला फला, जो जहन्नम से निकाल कर जन्नत में दाखिल कर दिया गया, वउदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। कामयाबी तो उस दिन मिलेगी जब मैं ऐलान करूंगा इसका चेहरा देख लो, इसको देख लो, ये तुम्हारे इलाके का छोटा सा आदमी था, रेडी बाल था, परचून की दुकान वाला था, गवाला था, दूध बेचने वाला था, जिम्मेदार था, रातों को खेतों में पानी लगाने वाला था। तुम इसे हिकारत की निगाह से देखते थे, अल्लाह रहमत वाली निगाह से देखता था। आज मैंने इसे जहन्नम से आजाद कर दिया और हमेशा हमेशा के लिए जन्नतुल फिरदौस में दाखिल कर दिया। ये मेरी बात को समझ के आ गया। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, जिस दुनिया के पीछे भाई को अदालत में लेके आया था, जिस दुनिया के पीछे माँ को छेद के जुतियां मार के घर से निकाला था, जिस दुनिया के पीछे अपने बाप की दाढ़ी पे हाथ डाला था, जिस दुनिया के पीछे से बहनों को दरवाजे पर आना छोड़ बंद कर दिया था, जिस दुनिया के पीछे फुफियों खालाओं के साथ ताल्लुकात बिगाड़े थे, मामू को देख के मुंह फेर लिया था, जालिम तुझे पता ही ना था जो खाता कयामत के दिन तेरी कामयाबी पर मबनी था, वो खाता तो कब्र में छोड़ के आ गया, चाचे के केस कब्र में लेके आ गया, मामू पे दावा कब्र में लेके आ गया, बहनों की फाइल कब्र में लेके आ गया, बीवी की फाइल कब्र में लेके आ गया। बता बता, मैं तेरे से मन रब्बू का सवाल करूं या ये पूछूं, बता किसका खा के आया, किसका अदा करके आया है? क्या गैब की खबरें देने वाला मेरा नबी पिटता नहीं रहा, मार नहीं खाता रहा, घर से बेघर नहीं हुआ, ताइफ की गलियों से मार खाकर मक्के के दरवाजे पर बाउंड्री पर आके खड़े हो गए। ज़ैद बिन हारिसा से कहा जा अखनस बिन शरीक के पास चला जा और उसे कह दे मुझे अमल दे दे, कमली वाला अपने घर में आना चाहता है।
اس کی مغروری، اس کی گردن کے سریے نے رحمت عالم کو صاف جواب دے دیا اور کہا نہیں نہیں، آپ کو میں آپ کے گھر میں مکے میں داخلے کی اجازت نہیں دوں گا۔ اللہ اکبر، میرا نبی اپنے گھر میں آتا روتا رہا، او لوگو تم غیر کے گھر میں جاتے شرم نہیں کرتے؟ اندازہ لگا اس وقت کیا عالم ہوگا جب حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے کے کافروں کے ہاتھوں سے پٹتا ہوگا، ابو جہل کے درے پڑتے ہوں گے، امیہ آ کر پیر باندھ باندھ کے مارتا ہوگا۔ رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا گزر ہوا، حضرت عمار نے مکھڑے مصطفیٰ دیکھا، رخ انور کی زیارت کی، آپ نے اونکھی نائی کی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ نے فرمایا میرے عمار بتا تجھے درد ہو رہا ہے؟ کہ کملی والے درد تو چھوڑو، اس وقت اتنا بتا دو کیا اللہ میرے حال کو دیکھ رہا ہے؟ ہمیں گناہ کرتے ہوئے، ناپ تول میں کمی کرتے ہوئے، ڈنڈی مارتے ہوئے، بہنوں کا حق کھاتے خیال نہیں آتا، یہ اللہ کے دل کی خاطر پٹ رہا ہے، اسے خیال آ رہا ہے کہ میرا رب جو مجھے مار پڑ رہی ہے، اس مار کو دیکھ کے اللہ راضی ہے کہ میرے سے ناراض ہے۔ سرور کونین سید الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے عمار تجھے مکے والے پٹتا دیکھ رہے ہیں، میں محمد جنت کے اندر تیرا گھر دیکھ رہا ہوں۔ اے عمار اللہ اکبر، تو اتنا ایمان میں مضبوط ہے، تو پیروں سے لے کر سر کے بالوں تک پورے کے پورے ایمان میں بھرا پڑا ہے۔ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ کملی والے جب ہمارا یہ حال ہے تو بتاؤ تو صحیح کہ اللہ کی مدد کس وقت آئے گی؟ سیدہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے میرا دروازہ کھٹکھٹایا گیا، میں نے دروازہ کھولا، عاص بن وائل سامنے کھڑا تھا، مکے کے سارے سردار سامنے کھڑے تھے، کسی نے میرے ادب سے میرے سے نہ پوچھا، کسی نے میرا ہاتھ نہ پکڑا، میں 70 سال کی بڑھیا کو بالوں سے گھسیٹتے مکے کی چوک میں لے آئے، گائے کی کھالیں ان کے پاس تھی، ہر ایک نے میرے خاندان کو مجھ سمیت گائے کی کھال پہ لٹا دیا، پھر بڑے بڑے سوؤں سے دھاگوں سے اس کھال کو باندھ دیا، سی دیا، پھر جب پورے عرب کے اندر دھوپ چھا گئی، کھالوں سمیت میں اٹھا کر پہاڑوں کی چوٹیوں پہ رکھ دیا، پتھر جو جو گرم ہوتا کھال کے بال جلتے، میں سمیہ کا کھال کے اندر چمڑا ادھڑنا شروع ہو جاتا۔ اللہ اکبر، فرمایا ہمارے ساتھ جو حال تھا وہ تھا۔ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے امیہ بن خلف آیا اور اپنے بھائی سے کہنے لگا تو کیسا سردار ہے، تو کیسا جوان مرد ہے، تیرے سے غلامی سنبھالا نہیں جاتا۔ اس نے کہا مار مار کے تھک گیا، یہ بار بار مجھے کہتا ہے کان میں بات سن لے، کبھی سجے کان میں بات سنتا ہوں، کبھی کھبے کان میں بات سنتا ہوں، جب یہ کہتا ہے میری بات سن لے، مجھے یہ بات سن کر اور میرا کلیجہ جلنے لگ جاتا ہے اور میرے تیور بڑھ جاتے ہیں اور میرے اندر اللہ اکبر اور مردانگی جاگ جاتی ہے کہ تیرے کان میں کیا کہتا ہے، اللہ اکبر، کہ کبھی سجے کان میں کبھی کھبے کان میں، مار کھا کھا کر کہتا ہے آجا 2-4 مارنے والے اور بلا لے، مار مار کر میرے رگوں سے خون تو نکال سکتا ہے، میرے سینے سے عشق رسول نہیں نکال سکتا ہے۔ ان کو جواب نہیں دینا قیامت کے دن؟ کیا کریں جی، پیسے کا مسئلہ، نوکری کا مسئلہ، کیا کریں؟ یہ انہوں نے بیڑا غرق تو کر دیا ہمارا۔ روٹی کپڑا مکان، روٹی کپڑا مکان سنتے آئے، سنتے قبروں میں چلے گئے، کب تک اس کے پیچھے دھوکے کھاتے رہو گے؟ امیہ کہنے لگا بلال تیرا علاج میں کروں گا۔ اللہ اکبر، کیا علاج کرے گا؟ اتنی سی رسی لے کے آیا، ایک سرا بھائی کو پکڑا دیا، دوسرا سرا بلال کی گردن کے نیچے ڈال کر بل دے دیا، ایک سرا میرے عزیزو اپنے بھائی کو پکڑا دیا۔ حضرت بلال کہتے ایک نے میرے اس کلے پر یہاں پیر رکھ دیا، دوسرے نے میرے یہاں پیر رکھ دیا، پھر پیر کا زور لگا لگا کر رسی کو کھینچتے، جو جو جھٹکے دیتا بلال کی زبان باہر آنے لگ جاتی، بلال کی آنکھوں سے پانی آنے لگ گیا، حضرت بلال کو اتھو چڑھ گیا، کھانسی ہو گئی، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سانس بحال نہ ہوئی۔ سارے مکے کے سردار کہنے لگے بس کر، تمہیں ترس نہیں آتا، اس کے آنسو بتلا رہے ہیں، یہ ہار مان گیا۔ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اپنے سانسوں کو صاف کیا، فرمانے لگے غلام محمد ہو کفر کے سامنے ہار جائے یہ ہو نہیں سکتا، یا غلام محمد نہیں ہو سکتا۔ امام الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خبر ملی، آپ تشریف لائے اور بلال کی حالت کو دیکھ کر نبوت کی آنکھیں بر
برس پڑی. پتہ لگا مجھے حالت دیکھ کر, میری پریشانی دیکھ کر, میری تکلیف دیکھ کر بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. میں نے جلدی سے اپنے آنسوؤں کو صاف کیا. میں نے کہا کملی والے یہ درد پر رونا نہیں ہے, محبت میں رونا آ رہا ہے, میں اس وجہ سے رو رہا ہوں, پتہ نہیں میری قربانی اللہ قبول فرما رہا ہے کہ نہیں. کملی والے جہاں سے آئے واپس چلے جاؤ اپنے بچوں میں جا کر آرام فرمائے. جب تک تیرا بلال درد کی میں مار کھاتا رہے گا, دین کا پرچم قیامت کے صبح تک بلند ہوتا رہے گا. یہ آج انہی کی قربانیوں کی برکت سے اللہ نے مدارس دینیہ کا نظام قائم کیا. ورنہ کیا مولانا یاسین صاحب جب اس بزرگی کے عالم میں ان کی طاقت تھی کہ اتنا بڑا ادارہ چلائے, یہ سارے کے سارے اپنے اپنے ادارے کے مدیر بیٹھے ہیں. کیا ہمارے اندر طاقت ہے؟ ہماری تو تنخواہ کا بجٹ پورا نہیں ہوتا, ہمارے تو بچوں کا خرچہ پورا نہیں ہوتا. لیکن دنیا والوں ناراض نہ ہونا, تمہیں لاکھوں میں سکون نہیں آتا. پروردگار عالم نے 10,000 کے اندر اتنی برکت عطا فرما دی. اللہ بچوں کے بھی التزام فرماتا ہے, بیٹیوں کی ڈولیاں بھی اٹھوا دیتا ہے. اللہ اپنے گھر کی حاضری عطا فرماتا ہے. ہمیں جس چیز کا تجربہ ہے ہم وہ چیز آپ کے سامنے رکھیں گے. ہمیں ایٹمی طاقت کا تجربہ نہیں, ہمیں دکان کا تجربہ نہیں, ہمیں کپڑے کی مارکیٹ کا تجربہ نہیں, ہمیں کاروبار کا تجربہ نہیں. آ جاؤ اس فیلڈ میں, آ جاؤ اس لائن میں آ جاؤ. اپنے گھر کے سارے نہ صحیح ایک بچہ ایک بچی مدرسے میں اللہ کے قرآن کے لیے وقف کر دو, نسلیں اللہ کی قسم فائدہ